तारीख़ की अज़ीमुशान शख्सियत, तारीख़ साज शख्सियत हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने बादशाहत की ओपन ऑफ़र कबूल क्यों ना की। यानी उनको कहा गया कि आप बादशाह बन जाएं, लेकिन आपने साफ इनकार कर दिया। फिर आपको कहा वली बन जाएं, आपने उसे भी इनकार किया। इसकी क्या वजह है? जब माशरे की बाग दौड़ अपने हाथ में लेने की ताकत भी हो और ऑफ़र भी किया जा रहा हो, तो फिर हुकूमत हासिल क्यों नहीं की जाती। और ये सिर्फ़ इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दौर नहीं है, ये मैं तारीख़ की एक ऐसी कड़ी की बात कर रहा हूँ कि जो तारीख़ में यूनिक है। नाज़रीन, मैं हूँ अज़हर अली आबिदी और आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं। नाज़रीन, जैसे मैंने अभी कहा कि तारीख़ को ये खुला चैलेंज है कि कोई नस्लों की या शख्सियात की ऐसी कड़ी बताए जो इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरह की हो। आप हज़रत अली अलैहिस्सलाम से शुरू हों, इमाम हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम, इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम, जिनका नाम ही बाक़िर है, यानी इल्म को शगाफ्ता करने वाला, यानी इल्म को फैलाने वाला। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की शख्सियत हो, फिर इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की, और फिर उनके फ़र्जंद हज़रत अली रज़ा अलैहिस्सलाम की शख्सियत। इनको फ़र्जंदान रसूल कहा जाता है और रसूल का ताल्लुक़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका ताल्लुक़ इल्म से है। गोया ये इल्म की एक ऐसी कड़ी है जो तारीख़ का मौजज़ा है। आप दुनिया की हिस्ट्री पढ़ लें, आपको 11 नस्लों में इस तरह की कोई और कड़ी नहीं मिलेगी कि आप तारीख़ की कोई किताब उठा लें, आप फ़िक़्ह की कोई किताब उठा लें, आप अखलाकियात की कोई किताब उठा लें, आप मजहबी लिखने वाले उठा लें, आप सेकुलर माइंडेड लोग उठा लें, आपको ये नज़र आएगा कि ये शख्सियात जिनका मैंने अभी नाम लिया, इल्म में, तक़वा में, ज़हानत में, दानिश में अपनी मिसाल आप हैं। मैंने अभी इंसानी शख्सियत के जितने पहलुओं की बात की, इन सब पहलुओं में ये नस्ल यूनिक है, मुनफरिद है। बात अब करते हैं इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, क्योंकि उनके अय्याम चल रहे हैं। मैंने जैसे बताया अपनी पिछली वीडियोज़ में भी, व्लॉग में, कि आप 11 ज़िलक़ादा 148 हिजरी को पैदा हुए और 203 हिजरी में आपकी शहादत हुई। ये मामून का वक्त था। मामून से पहले हारून रशीद और मामून रशीद, ये तारीख़ इस्लामी के बहुत बड़े बादशाह गुज़रे हैं और बड़ा टर्माइल का दौर था। हारून रशीद से पहले के जो बनी अब्बास के बादशाह थे, उन्होंने क्योंकि खिलाफत इमाम जाफ़र सादिक़ का नाम लेकर, आले मोहम्मद का नाम लेकर, इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ख़ानदान का नाम लेकर छीनी थी, तो पहले तो उन्होंने अपनी खिलाफत मजबूत की और उसके बाद फिर जिनके नाम पर छीनी थी, हमेशा यही होता है कि मुआशरे में ज़ुल्म व सितम किया जाता है उन शख्सियात पर, उनसे रिलेटेड लोगों पर जो अवाम में मकबूल होते हैं। ये अभी नहीं है, ये तारीख़ में हमेशा रहा है कि बादशाहान वक्त को और ऐसे लोगों को जो दावा करते हैं कि हम जस्टिफाइड हुक्मरान हैं, जो मकबूल शख्सियात होती हैं, उन पर और उनके चाहने वालों पर जुल्म करते हैं। इस व्लॉग में क्योंकि ज़्यादा गुंजाइश नहीं है, मैं सिर्फ आपको तारीख़ के हवाले दे रहा हूँ कि जब मामून रशीद ने ये देखा कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शख्सियत इस वक्त इल्म फैला रही है, मुआशरे में तरबियत का निज़ाम कायम कर रही है, इल्म हो, शुजात हो, अखलाक हो, मुआशरे में इंसानी अखलाक के इनफरादी और कलेक्टिव पहलू, इज्तिमाई पहलू जितने हों, उनमें इमाम रज़ा अपने वक्त की एक सबसे बड़ी शख्सियत बनकर उभर रहे थे। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को मामून रशीद ने अपने पास बुलाया और ऐसी जगह से सफ़र करवाया कि जहाँ लोग उन्हें ना मिल सकें। उनका ख्याल था कि वहाँ लोग उनका इस्तकबाल नहीं करेंगे, लेकिन इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये सफ़र भी लॉन्ग मार्च बन गया। जहाँ जहाँ आप गए, आपने इल्म की बात की, आपने बादशाहाने वक्त के जुल्म की बात की और आप अवेयरनेस फैलाते चले गए। मामून रशीद इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इसलिए बुलाना चाहता था कि उनको अपनी नज़रों के सामने रखे, और उसके बहुत सारे मकासद, जो तारीख़ की किताबों में ये मकासद लिखे हुए हैं कि उसने अपने बड़े भाई अमीन को, कि जो बगदाद में था और अरब उसके करीब समझे जाते थे, उसको कत्ल किया। तो उसका ख़याल था कि अब अरब मुझसे बदज़न हो गए हैं, और क्योंकि उसकी वालदा अजमी थी, ईरानी थी,
تو عربوں کو قریب کرنے کے لیے امام رضا علیہ السلام کیونکہ رسول اللہ کے خانوادے سے تھے، عرب تھے، بلکہ عرب کے ممتاز خاندان سے تھے، تو ان کو بلا کے لوگوں کو دھوکہ دے گا۔ آپ کو بادشاہت پیش کی، آج کا کور موضوع آپ نے قبول نہیں کی۔ کسی نے پوچھا کہ آپ نے بادشاہت قبول کیوں نہیں کی، تو آپ نے یہ ہنٹ دیا، یہ فرمایا کہ اگر ہم بادشاہ بنیں تو دنیا میں تمام لوگ برابر ہو جائیں گے۔ یہ ہنٹ دیا کہ ہمیں وہ طاقت حاصل نہیں، معاشرے کے لوگوں میں وہ تربیت نہیں، بیوروکریسی ساری مامون رشید کی ہے، بادشاہ کی ہے، کارندے سارے بادشاہ کے ہیں، پورا سسٹم کرپٹ ہے، تو ایک شخصیت اوپر حکمران بن کے معاشرے کو ٹھیک نہیں کر سکتی۔ یہی سبق ہے امام رضا علیہ السلام جیسی ٹاورنگ پرسنالٹی کا۔ میں نے کہا کہ آپ کوئی رائٹر اپنے دور کا، اس دور کا اٹھا لیجئے، کوئی ایسا پہلو نہیں ہے جس میں امام رضا علیہ السلام اس وقت افضل نہ ہوں، لیکن حکومت قبول نہیں کرتے، کیونکہ جب تک معاشرہ اس کے لیے تیار نہ ہو سدھار نہیں آ سکتا۔ آپ کو ولی عہد بنانے کی پیشکش کی گئی، آپ نے انکار کیا۔ جب یہ کہا کہ آپ کو قتل کر دیا جائے گا اگر آپ ولی عہدی قبول نہیں کریں گے، تو آپ نے کہا پھر میں امور مملکت میں مداخلت نہیں کروں گا، نہ کسی کو معزول کروں گا، نہ کسی کو میں کوئی عہدہ دوں گا، نہ میں کسی امور کار میں مداخلت کروں گا۔ مامون رشید نے وہی جو ایک ہتھ کنڈا ہوتا ہے بادشاہوں کا، آپ سے کچھ لکھوانا چاہ کہ فلاں علاقے کے لیے کچھ لکھ دیں کہ یہ بادشاہ جو ہے یہ ہمارے ساتھ ہے یا ہم اس کے حق میں، آپ نے نہیں لکھ کے دیا۔ اب جب حکومت قبول نہیں کرنی تو پھر کیا کرنا ہے؟ تو پھر معاشرے کی تربیت کرنی ہے۔ امام رضا نے اپنی پوزیشن کو استعمال کرتے ہوئے لوگوں سے روابط کیے، اور جب مامون نے بھرے دربار میں آپ کو کہا کہ آپ یہ حکومت قبول کریں، تو آپ نے کہا کہ اگر یہ حکومت تمہارا حق ہے تو یہ لباس کی طرح ہے، تم اپنا لباس کسی دوسرے کو کیوں پہنا رہے ہو، اور اگر یہ تمہارا حق ہی نہیں ہے تو پھر تمہیں کیا حق ہے کہ یہ کسی دوسرے کو دو۔ یہ سب چیزیں معاشرے کی تربیت کے لیے راہیں امام رضا علیہ السلام استوار کر رہے تھے۔ آپ نے پھر کیا کیا کہ دیکھیے اس وقت معاشرے میں خاص طور پر اس وقت جو اسلامی معاشرہ تھا، اور اس سے پہلے امام زین العابدین علیہ السلام، پھر امام باقر اور پھر امام صادق علیہ السلام، یہ جو ہمیں اس وقت اسلام میں جو ترقی نظر آتی ہے، جو علمی ترقی ہے، فقہ کے باب میں ہے، اس کے بعد سائنس کے باب میں ہے، اس کے بعد علم کلام کے باب میں ہے، مختلف علوم کے، یہ امام باقر علیہ السلام، امام صادق، امام موسیٰ کاظم اور پھر امام رضا علیہ السلام کی وہ کنٹریبیوشن ہے۔ امام ہارون رشید اور مامون رشید کے وقت میں پوری دنیا سے علوم، خاص طور پہ یونان سے اور مختلف عقائد عالم اسلام میں آ رہے تھے۔ آپ نے اپنا یہ طرز عمل بنا لیا کہ آپ دربار میں بھی آتے تھے، اور اس وقت جہاں بھی آپ کو میسر و موقع آپ مسلمانوں کے عقائد بھی درست کرتے تھے، اور آپ مسلمانوں میں علم کی ترویج بھی کرتے تھے۔ ویسٹ نے جو علم حاصل کیا اور آج جو ترقی ہے یہ اسی دور کی بدولت ہے۔ اس سلسلے میں ایک بڑی معروف کتاب واٹ اسلام ڈیڈ فار اس، یہ ٹم مورفی کی کتاب ہے، اور اس میں اس نے بڑی تفصیل سے بتایا کہ کس طرح ویسٹ نے مسلمانوں سے علم حاصل کیا۔ اس میں یہ کتاب ضرور پڑھیے، اس نے یہ تو نہیں لکھا کہ یہ اہل بیت سے آیا، لیکن اہل بیت سے علم ہوتا ہوا جو اسلامی معاشرے میں پھیلا، پھر وہ آگے گیا، یورپ میں گیا۔ تو آج کے ویلاگ کا جو سبق بنتا ہے، جو ہمیں بات حاصل ہوتی ہے کہ اگر معاشرے میں بیوروکریسی، معاشرے کا کردار، معاشرے کے لوگوں کی سوچ پوری طرح تربیت یافتہ نہ ہو تو تبدیلی نہیں آتی۔ اس کے لیے علم پھیلانا پڑتا ہے، اس کے لیے ایک کلاس تیار کرنی پڑتی ہے۔ آپ مختلف انقلابات کو دیکھیں، انقلاب روس، انقلاب چین، لیکن خاص طور پر کیونکہ یہ ویلاگ مختصر ہے، انقلاب فرانس کی بات کروں گا۔ ایک روسو ایک ریفارمسٹ تھا، رائٹر تھا، ادیب تھا، اس نے اور اس کے ساتھیوں نے مسلسل انقلاب فرانس کی راہ ہموار کی۔ وہ تو 1778 میں مر گیا، 1789 میں انقلاب فرانس آیا۔ اس کی جو بنیادی تھیوری تو یہ تھی کہ انسان آزاد پیدا ہوا ہے، اور انسان فطری طور پہ صالح ہے، یہ معاشرہ ہے جو اسے کرپٹ کرتا ہے۔
اور انسان اپنی قسمت خود بنا سکتا ہے. یعنی اس نے ایک سوشل کانٹیکٹ کی بات کی بٹوین مین اینڈ سوسائٹی، اور اس کا بنیادی وہ جو تعلیم تھی وہ یہی تھی کہ انسان سب کچھ خود کر سکتا ہے. یہ وہی سوچ ہے جو امام رضا نے اس وقت پیدا کی. ناظرین یہ یاد رکھیے، اس وقت بنی امیہ اور بنی عباس کے لوگوں نے یہ بات پھیلا دی تھی کہ تاریخ میں جبر ہے. یعنی کیا؟ اللہ نے انسان کو مجبور پیدا کیا ہے. وجہ یہ تھی کہ وہ کہتے تھے کہ اللہ نے ہمیں حاکم بنایا، ہمیں مانو. امام رضا علیہ السلام، اس سے پہلے امام صادق اور اب ان کے بعد امام رضا علیہ السلام نے اسلامی سائیکی میں یہ بات ڈال دی کہ اللہ نے انسان کو آزاد پیدا کیا ہے. کچھ مجبوریاں ہیں، جیسے ہم پیدا ہوتے ہیں کسی خاص خاندان میں، کسی خاص جغرافیہ میں، لیکن اس کو چھوڑ کے انسان آزاد پیدا ہوا ہے. تو آج جو معاشرے میں اس وقت آزادی فکر ہے، اور یہ مسلمانوں کی سائیکی اور نفسیات میں یہ ہے کہ ہم آزاد پیدا ہوئے ہیں، اور یہی نفسیاتی عمل یا عامل ویسٹ میں گیا. امام رضا علیہ السلام کی دین ہے. ان کی تاریخ اور ان کی سیرت سے کتابیں بھری پڑی ہیں، ضرور پڑھیے. امام رضا کی شخصیت اتنی عظیم الشان اور تاریخی شخصیت ہے کہ ابھی اس پر ایک ویلاگ ہم انشاءاللہ اور کریں گے. ایک ہم نے اس سے پہلے کیا. اس ویلاگ سے اظہر علی عابدی کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.